حضور میرے حضور تیرے شفاعت کرانے والے ہیں میرے حضور شفاعت کرانے والے ہیں فرشتے اپنے پروں کو بچھانے والے ہیں اور یہ تاریخ کی روشنی میں آپ حضرات شعر سماعت کر لیں ارشاد کہ نبی کھڑے ہیں ادب سے تمام اقسام نبی کھڑے ہیں ادب سے تمام اقسام نبی کھڑے ہیں نبی کھڑے ہیں ادب سے تمام اقسام امامت کو آنے والے میرے حضور امامت کو آنے والے فرشتے اپنے پروں کو بچھانے والے اور یہ شعر بھی بطور خاص ملاحظہ فرمائے جو بھیجتے ہیں جو بھیجتے ہیں درود و سلام کثرت سے جو بھیجتے ہیں درود و سلام کثرت سے انہیں حضور بھی جلوہ دکھانے والے بھی جلوہ دکھانے والے فرشتے اپنے پروں کو بچھانے والے مختاری سماعت کر لیں آپ حضرات تمام رنجو الگ دور بھاگ جائیں گے جو علم دور بھاگ جائیں گے تمام رنگ جو تمام رنگ جو علم دور بھاگ جائیں گے قمر جو ناتے قمر جو نعت نبی گن گنانے والے قمر جو نعت نبی گن گنانے والے فرشتے اپنے پروں کو بچھانے والے سبحان اللہ سبحان اللہ